अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा। सकूत आज कल मरियम मुजफ्फर की एपिसोड नंबर 11 है। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 3 है तीसरी किस्त, तीसरा मरहला, असीर दर बहरो कयास, यकीन और इम्कान के समंदर में गौतजन जसूर के नाम। इसकी हरकत सुस्त थी और वजूद में ठहराव था। दो जानू होकर दीवार के साथ बैठे चौड़े कंधों वाले मर्द का सर झुका था, सर उठा थे। इसने जंग आलूद खिड़की के पार देखा। मुलक्चे से अंधेरे में चांद की रोशनी इस खस्ता हाल मंजिल के अंदर तक फैली थी। इसकी मौत में फिलहाल 10 घंटे बाकी थे। गहरा सांस भरते मर्द मुकम्मल कद से खड़ा हुआ। बिखरी हुई ईंटें, झुलसी हुई स्याह दीवारें कसीर जालों में जगह बनाते इसका हर एक कदम गिरदो नवा में गूंज रहा था। भद्दी सी पतलून की जेब में हाथ डालते मर्द ने स्याह दस्ताने निकाले। चांदनी और नीली रोशनी में चमड़े के दस्तानों के किनारे लिखा HS की चमका। जली हुई इमारत में चीजें आगे पीछे करते वो उठते गुबार, तेज होती बदबू, इर्द गिर्द रेंगते कीड़े मकोड़े, सबसे बेनियाज था। करखतगी से जबड़ा मिलाए इसने इसकी बंधी पोनी से निकलती आवारा जुल्फें पसीने के बायस गर्दन से चिपक रही थी। अब इसकी मौत में महज 8 घंटे बाकी थे। फटे और कुतरे हुए पर्दे हटाकर नए और नफीस पर्दे चढ़ाते इसने खिड़कियों के टूटे शीशे छुपाए। सोफों की गद्दियों से निकले ऊन को समेटकर मर्द ने थैले में भरा। गद्दियां हटाने की देर थी कि सोफे की पुश्त दीमक लगने के बायस जमीन बोस हुई। इससे उठते गोदे से पीछे होते मर्द ने बेख्तियार चेहरे पर हाथ रखा। इसकी मौत में 6 घंटे अब बाकी थे। मंजिल में मौजूद बेशतर कमरों के बंद दरवाजे, टूटी हुई चौखटें और आधे लटकते कील बेच नजरअंदाज करते मर्द ने एक मखसूस कोने में झाड़ू दिया। उतरे हुए वॉलपेपर को खींचते की तगोदो में दीवार का चूना और कमजोर ईंटों के कंकड़ इसके सर पर गिरे। खुद का बचाव करते वो दूर हुआ, हड़बड़ाकर पीछे हुआ ही था जब पांव फर्श पर दौड़ते फूले हुए चूहे की दुम पर आया था। नफरत से चूहे को लात मारनी चाहिए जब वो पथरीला जानवर दीवार में बनाए बिल में छुप गया था। जब मौत 5 घंटे बाद आनी थी इसकी एक झलक तो अभी दिख गई। लचकदार गलाफ में बंद गद्दे को घसीटते दस्तानों वाले बाजू की रगें नुमाया हुई। नीली बटन शर्ट पसीने से तर थी मगर वो फूले तनफ्फुस से लापरवाह अब एक नन्हे फ्रिज के लिए प्लगदान ढूंढ रहा था। महज जंगालूद सा साकिट के सिवा इसे कुछ नसीब न हुआ था। मौत में सिर्फ 4 घंटे बाकी थे। इसने गहरी निगाह खत्म होती चांदनी पर डाली। छोटे से गुसल खाने में खड़े बुलंद कामत के शख्स ने गहरा सांस भरी। सर हाथों में गिराते लंबी जुल्फों के बाल नोचे। चकनाचूर हुई फर्शी टाइल्स, जंग आलूद बेसन, स्याह हुए शीशे को छोड़ते वह पानी का निजाम नापने लगा। अभी बेसन की टूटी घुमाई ही थी जब दो होकर हाथ में आई। खिड़की से दिखती कच्ची सुबह पर सब्र से लब मिलाते मर्द ने गहरा सांस ली। इसके हाथ में 2 घंटे अब भी थे। कमर पर दोनों हाथ रखते इसने अपनी मेहनत देखी। जहां भूरे कारपेट पर एक गद्दा मौजूद था, दीवारें और खिड़कियां मखमली पर्दों से छुपी थी और चूहे की मौत के बाद इसके घर के बाहर मजबूत लकड़ी जुड़ चुकी थी। चेहरा धूल से भरा था, बालों में जगह जगह चूना था और लिबास अलग मलिया मेट हो चुका था। सुबह के कच्चे अंधेरे के दरमियान हायल मर्द के चेहरे पर तमस्कुर और आंखों में जुनून था। इसकी मौत अब तैयार थी, इसी जगह जहां बहुत बरस कबल कई लोग मरे थे। पेशावर सूबा खैबर पख्तूनख्वा। इशा से कुछ देर बाद का वक्त था। मई की इख्तितामी रातें थी और बरीरा जजाज बेल तोते वाले सहन में बैठी थी। आसमान को स्याह चादर ने अपनी लपेट में लिया था और खलकत इंसान ने बसीरत की खातिर मसनूई बत्तियां जलाई थी। जन्नतबी का इंतकाल असर के वक्त हुआ था और इशा के अजानों के नज़दीक उन्हें अब्दी घर दफना दिया गया था। आखिर किसके इंतजार में मैयत को बिठाए रखते? नवासी यही थी और नवासी के रिश्तेदार भी। खबर सुनते ही रुबैद इसे लेने आया और साथ निकाह का बेशतर सामान वापस ताज दर उतारा।
گھر میں داخل ہوتے ہی اس کی پہلی نگاہ کفن میں لپٹے وجود تک اٹھی اور قدم شل اور سانس سکتے میں آئی۔ گزشتہ وقت کی یاد آنکھوں میں لہو بھر گئی۔ 8 ماہ قبل تاج مینا سلیمان کا وجود بھی ایسے ہی پتیوں اور چادر میں لپٹا ان کے گھر میں خاموش تھا۔ سارا سیڑھیوں پر آنکھیں موندے بیٹھی تھی، جبکہ بریرہ نے سوگ کرتے سب سر پر اٹھایا تھا۔ تاج امی، آپ نے مجھ سے میری اولاد دیکھنے کا وعدہ کیا تھا۔ آپ نے ابھی میری خوشیاں دیکھنی تھی۔ میں آپ کے بغیر کہاں جاؤں گی؟ میں آپ کے بنا کیا کروں؟ وہ روتی جاتی اور چارپائی کے نزدیک بیٹھے بولتی جاتی۔ کوئی عورت اسے دلاسا دیتی، کسی نے اسے پانی کا گلاس پوچھا، لیکن دوہری یتیمی دیکھنے والی ہوش مندی کی یہ جدائی سہ نہ سکے اور ہوش و خرچ سے بیگانہ ہوتے ڈھہ گئی۔ تب اس کی شادی کو محض 1 ماہ ہوا تھا اور ہر سوادی چین ہی چین تھا۔ مجھے آپ بہت یاد آتی ہیں تاج امی، بہت زیادہ۔ کبھی کبھار مجھے سارا دی سے حسد ہوتا ہے۔ کاش ان کی جگہ میں آپ کی سگی بیٹی ہوتی۔ کاش غم منانے کا مجھے بھی وہی اختیار ہوتا۔ جیت تو خون کے رشتوں کی ہوتی ہے، محبت نہ بھی ہو حق مکمل رکھتے ہیں۔ چادر سے آنکھیں صاف کرتے وہ دل ہی دل میں بولی، نین تھے کہ بار بار برس جاتے تھے، وہ یہاں اپنے لیے روتی یا آغا مینا کے لیے ناپسندیدگی کی جگہ اپنی جگہ، مگر وہ اس کا غم سمجھ سکتی تھی۔ میرے اختیار میں ہو تو میں اپنی شادی روک کر وہ آخری ماہ بس آپ کے ساتھ گزارتی۔ سارا بھابھی کو لگتا ہے بس ان کا نقصان ہوا ہے۔ کوئی انہیں بتائے ہماری زندگیوں کا ہر خانہ بھی ان کی ماں سے جاتے خالی ہو گیا ہے۔ گھٹنوں پر چہرہ رکھے بریرہ نے روئی روئی آنکھوں سے اطراف دیکھا۔ سنگے مرمر کے صحن میں صرف ماتم بچھا تھا۔ سٹینڈ والے پنکھے حبس کو کم کر رہے تھے، جبکہ کھلے دیگوں کے منہ اور پھلوں کی تھال کے گرد مکھیاں بھن بنا رہی تھیں۔ یہ تو فریدہ کی بہو نہیں۔ سیڑھیوں کے نزدیک بیٹھی بریرہ ہوش میں آئی تھی۔ ارے بہو نہیں، سانپ کا بہو۔ بیٹے نے طلاق دے کر فارغ کر دیا تھا۔ کھانے میں مشغول کچھ عورتوں کی خسر پسر اس تک بھی آئی۔ بریرہ کو جو ڈر تھا وہی ہوا۔ وہ غیر ارادتاً کچھ مزید سمٹی۔ آئے ہائے، ابھی تو شادی کو سال بھی نہیں ہوا، پھر طلاق کیوں؟ دوسری عورت پہلی کے کان میں جھکی تھی۔ اس کا حمل ضائع ہو گیا تھا اور میاں کو بتانے کے بجائے اس نے جھوٹ بولا کہ میں تو ماں بننے والی ہوں۔ آنکھیں سختی سے میچتے بریرہ نے خود کو بولنے سے باز رکھا، ورنہ لوگوں کے زہر پلٹ کر ڈسنا اس کی خاصیت تھی۔ ایک دم یوں لگا جیسے ٹیوب لائٹ اور سٹینڈ پنکھے میں بیٹھی ہر عورت اسے دیکھ رہی ہو۔ اس کے ہاتھ پاؤں پھولے اور تلووں میں باقاعدہ پسینہ آیا۔ صحت تو دیکھو کیسی مریل سی ہے۔ بچہ ہو بھی جاتا تو اس نے کہاں بچنا تھا۔ ہاتھ پر ہاتھ مارتے وہ ہنسی۔ عباس بھی اندھا ہے۔ آغا کو ٹھکرا کو پسند بھی آ گیا تو کسے، جو اس کے پاؤں کی دھول بھی نہیں۔ اب جس کو جو نصیب، بھائی تو بڑے برکت والے ہیں۔ دونوں کو بیویاں ملی کیسی ہیرا، اور اسے دیکھ لو، جو ایک پتھر ملا وہ بھی سنبھالا نہ گیا۔ برتن سمیٹنے میں مدد کرتی وہ عورتیں وہاں سے اٹھی۔ ایک دم افراتفری کا ماحول ہوا اور تمام خواتین کھڑی ہوئیں۔ نماز عشاء کی تیاری کرتے وہ قالین اور چٹائی پر جھاڑو دینے کے ارادے سے آگے پیچھے ہوئی۔ بریرہ بھی اٹھ کر ان کی طرف آئی اور بلا ارادہ نگاہ اوپری منزل پر گئی۔ جب سے آئی تھی وہاں نہ دیکھنے کی قسم کھائی تھی، اور قسم ٹوٹی بھی کب، جب روشنی کا پہر ڈھل چکا تھا۔ سیاہ چادر میں کھڑی لڑکی کے کانوں میں تلخ یاد کا سیسا پگھلا۔ بریرہ کی سہاگ گاہ سوگ گاہ بنی تھی۔ سامان یوں بکھرا تھا جیسے کاٹ کباڑ ہو، اور چیزیں یوں پھیلی تھیں جیسے آندھیوں کی ذیلی اثرات ہوں۔ روز محشر نہ جانے کب آتا۔ بریرہ زجاج تو آج ہی سور کی آواز سے مٹی کا تیلا بن چکی تھی۔ اتنا بڑا دھوکہ دینے سے قبل تمہارا ضمیر نہیں جاگا؟ گھٹنوں کے بل بیٹھی لڑکی کے چہرے سے کاغذات آ کر ٹکرائے۔ اس کی پھیلی آنکھوں کی حرکات ویسی ہی ٹھہری رہیں، جبکہ گال پر چھپے آنسو کے خشک نشان سیاہ ہوئے۔ دیکھو اپنی اصلیت، دیکھو انہی بدبخت عورت، اور پھر کہنا کہ میں بزدل ہوں۔ آفس کے لباس میں موجود عباس نے پاؤں کے کاغذات کو دوبارہ اچھالے۔ ہلکے گلابی لباس والی عورت اپنے شوہر کے قدموں میں بیٹھی تھی۔ میرے پیچھے تم آتی تھی، مجھ سے اظہار محبت تم نے کیا تھا، مجھ سے رشتے بنانے کی خواہش بھی بس تمہاری تھی۔
नीचे झुकते इसने बरीरा का जबड़ा दबोचा, जो बेहिस्सो हरकत जमीन पर बिखरे सफात देखती रही। इस ताल्लुक को तकद्दुस रिश्ते में बदलना तुम चाहती थी। अपने घर वालों के खिलाफ तुम गई, तुम्हें घर के काम नहीं करने आते थे तो मैंने साथ दिया। तुम मेरी माँ से लड़ती हो तब भी मैंने तुम्हारा साथ दिया। हर 2 दिन बाद तुम बिस्तर से लग जाती हो, कभी ड्रिप लगवानी है, कभी खून लगवाओ। अपनी मामूली सी तनख्वाह में मैं तुम्हारी ज़रूरियात पूरी की, और इसके बदले तुमने मुझे ये दिया। अब्बास ने नफरत से इसका कंधा दबोचते रिपोर्ट इसके चेहरे के गिर्द लहराई। बरीरा का वजूद टस से मस न हुआ। तुम पर औलाद देने का बोझ किसने डाला है, जो तुमने अपने माँ बनने की झूठी अफवाह फैलाई, मेरे से सच्चाई छुपाकर तुम्हें क्या सुकून मिला? अरे अगर तुम माँ नहीं बन सकती तो मुझसे तो बात करती। मैं शौहर था तुम्हारा, और तुमने मेरी ही पीठ में छुरा घोंप दिया। बरीरा के पास वजाहत थी मगर जहन की हाजिरी नहीं। वो बेआवाज लब हिलाती रही। जो इनकी जंबिश मर्द पढ़ लेता तो समझ भी जाता कि वो कह रही थी। तुम्हारी माँ ने, अब्बास, अगर मैं तुम्हें बच्चा न दे सकती तो वो मुझे तुमसे दूर कर देगी, वो तलाक करवा देगी। वो आगा मीना से तुम्हारी शादी के मंसूबे बना रही है। मैंने खुद सुना था। चौखट में खड़ी फरीदा इस मंजर से बाकायदा महफूज होती रही। बलाखिर वो हुआ जिसे इसकी चाह थी। मैं अब्बास खैबर। बरीरा ने एक लख्त गर्दन उठाई, अपने मुकम्मल होशो आवाज में। खुदा को हाजिर नासिर जानकर। बरीरा शल साकत इसे रोक न सकी। तुम्हें बरीरा सजाज को तलाक देता हूँ। पुश्त पर से आवाज आई और तीनों ने बैक वक्त गर्दन घुमाई। दहलीज में खड़ा माहिल जजाज एकदम साकित था। इसके कदमों में गिरा केक कुचल कर शॉपर से बाहर लपका। बरीरा को बेख्तियार झुर्झरी आई। हाल में खड़ी औरत ने आंखें छपकते इस तलखियात को घूंट दर घूंट उतारा। इस बात को 5 माह हो चुके थे। 5 माह बाद वो अपनी खुशियों के मकतल, जिस भी मकसद के लिए आई, अपना गम और तजलील हरा का ही हरा रह रहा था। मैं वापस नहीं जाऊंगी, लेकिन बस एक बार बदगुमानी दूर हो जाए। खुदा की कसम आइंदा फिर इसका नाम भी ना लूंगी। अपनी कही बात इसे अच्छे से याद थी। इर्द गिर्द हर औरत को मसरूफ पाते बरीना ने बैठक के करीब काम में जुटे मर्दों को देखा। सबसे नजरें बचाते वो सीढ़ियां टाप गई। वो जानती थी अब्बास खैबर ऊपर है। वो अपने गांव से तन्हा वापस आया था। अभी कुछ घंटे ही कबल तो इसके नजदीक से गुजर कर गया था। नमाज इशा के लिए सफ़ें सीधी होता देखते सारा जालीदार दरवाजे के पीछे थी। ताजियत के लिए आई औरतों से निमट कर इसका सर दर्द करने लगा था। इतने लोग इसने जिंदगी में नहीं देखे थे जितने आज देख लिए थे। बहुत बुरा हुआ ये तो। बेचारी बच्ची का आज खुशी का दिन था। भारतीयों में बैठी औरत ने मुलाजमा से चाय का कप लेते इजहार तासुफ किया। बस अब अल्लाह की होनी के आगे किसी की कहाँ चलती है। चाय लेते सारा अब भी जाली के नज़दीक खड़ी रही। लिबास वही कामदार, अलबत्ता चेहरा धुला हुआ और बाल ढीली पोनी में बंधे। मुख्तसर स्टूल तले थे। चारपाई और दीगर साज सामान वाला टाल जदा बरामदा रोशन था, लेकिन रात की स्याही और काफूर की बो यूं ही फैली थी। दरवाजे और खिड़कियों पर टंगे मसनूई फूल और चमकती लड़ियां मातम मर्ग में थी। अब आगे क्या करना है सारा? माहिल की खालाजाद बहन इसे मुखातिब हुई। गहरा सांस भरते इसने कोने में मौजूद दरवाजे को देखा। वो बंद था। रुबैद और माहिल से मशवरा करके फैसला लूंगी। माहिल तो वो बाहर देगे वापस रखवा रहा है, लेकिन ये रुबैद किधर है? औरतों में से एक बोली, इधर करीबी अस्पताल में इसके किसी जानने वाले का एक्सीडेंट हुआ है। वो वहां तक अयादत करने गया है। कड़वे झूठ और गरम माया से अपनी जुबान चलाई। बरीरा समेत वापस आते वो जनाजे तक यहाँ ही रहा और मैयत की तदफीन होते सारा को कॉल करने की भी फुर्सत न देते। एक सतरी पैगाम लिखा और मोबाइल बंद कर दिया। मैं एबटाबाद जा रहा हूँ, थक चुका हूँ। सारा के पास बतेरे सवाल थे। इसके बस में होता तो इतनी रात और थकन के बाद इसे सफ़र से रोक लेती, मगर कोशिश क्या करनी जब मुकाबल सिमत ने सिग्नल की डोर काट दी थी। नमाज पढ़ती औरतों की एक जानिब से होकर आते वो बैठक के करीब रुकी। माहिल, बात सुनना। सर कुर्सियां उठवाता कुछ घंटों का दूल्हा ठटका। पर्दे के करीब खड़ी नीले स्याह जोड़े वाली इसकी भाभी अपने अजली संजीदा लहजे में से देख रही थी। ये काम तुम्हारे दोस्त कर लेंगे, तुम आगा मीना के पास जाओ। माहिल पहले हैरान हुआ, इतराफ पहली रात को देखते वो कुछ करीब हुआ। भाभी, ये सूरत हाल मुनासिब नहीं, लोग क्या कहेंगे? सारा उलझी।
تمہیں لوگوں کی پرواہ ہے اپنی بیوی کی نہیں؟ اسی کا خیال کر کے تو بول رہا ہوں۔ ایسی سچویشن میں میرے ساتھ ساتھ اس پر بھی توبہ توبہ ہوگی۔ سارا نے حجت کے لیے لب واہ کیے، جھماکے سے آتے خیال نے اس کے کان کے پردے تک کھول دیے تھے۔ پوری شدت سے جوتے کی ایڑی سے دیور کا پاؤں کچلتے وہ اسے کراہنے پر مجبور کر گئی تھی۔ تمہاری صرف قسمت نہیں، نیت بھی خراب ہے۔ وہ جنازے کے بعد سے اپنے کمرے میں بند ہے، نہ کھا رہی ہے نہ پی رہی ہے، تبھی تم اس کے پاس بھیج رہی تھی کہ سامی ہم ثانوی رشتے ہیں، تمہارے ساتھ اس کا بنیادی تعلق ہے، تم جا کر اس کا حال دیکھو۔ ماہیل کی آنکھیں پھیل کر ساکت ہوئیں، لیکن تم اب رہنے ہی دو، میں خود اسے دیکھ آتی ہوں۔ لعنت بھیجنے والے انداز میں سارا پلٹی جب ماہیل نے کوہنی پکڑتے سے روکا۔ ارے دی، کبھی ٹہر بھی جایا کریں، ہر وقت بس گولی کی طرح فیصلے فائر کرتی رہتی ہیں۔ جا رہا ہوں میں، آپ یہ برتن واپس رکھوا دیں۔ سٹینڈ فین کے پیچھے سے ہو کر گزرتا وہ جالی دار چوکھٹ پار کر گیا تھا۔ وہاں موجود نماز سے اٹھتی کئی عورتوں نے اسے دیکھتے بری سی شکال بنائی تھی۔ اس سے قبل خاندان کی عورتیں ماہیل کو گھیرتی وہ حجرہ عروسی پر دستک دیتے اندر غائب ہو گیا تھا۔ پیچھے صحن میں لگے پردے کے نزدیک کھڑی عورت کی خالی نگاہیں اسی راہ پر مرکوز تھی جس سے وہ گزر کر گیا تھا۔ کل کائنات کا اجڑ جانا کیسا ہوتا ہے یہ درد اس سے بہتر کون جانتا تھا۔ تاج مینا کی وفات پر جب چپ اسے لگی تھی، اس کی ہر ذمہ داری ربید نے اٹھائی تھی۔ جنت بی کی وفات پر آغا مینا کیسی ہوتی، اس سے تو سارا سلیمان نا واقف تھی، لیکن اس کی ہر ذمہ داری ماہر زجاج پر ہوتی، اس بات کا اسے علم تھا۔ دلہن کے کمرے میں گھوپ اندھیرا تھا، باہر تو ٹیوب لائٹ کی روشنی قدرے اجالا کیے تھی، مگر یہاں کی چار دیواری تو اس سے بھی محروم تھی۔ بتی جلائے یا نہ جلائے کی کشمکش میں ماہر نے موبائل کی ٹارچ کا سہارا لیا۔ ابھی ٹارچ جلائی ہی تھی جب ایک دم کمرہ منور ہوا اور مرد ٹھٹک کر پلٹا۔ اس کے کچھ گھنٹے قبل کی دلہن سوئچ بورڈ سے دور ہوتے آس پاس رکھے پلنگ میں سے ایک پر جا بیٹھی۔ اپنے سامنے رکھے کپڑوں کے انبار کو طے کرتے مینا بستر پر کھلے اٹیچی کیس کو بھر رہی تھی۔ ماہیل کو اس کے ذہنی حالت اور اپنا مستقبل ڈوبتا محسوس ہوا تھا۔ آپ کہیں جا رہی ہیں؟ عروسی لباس میں بغیر کسی گہنے اور میک اپ والی دلہن کو دیکھتے وہ دیوار سے لگی کرسی پر بیٹھا۔ مطلب؟ وہ مصروف سی بولی۔ مطلب تو بڑا سادہ ہے جی، آپ کہیں جا رہی ہو تو یہ سامان سمیٹ رہی۔ ماہیل نے ماحول کو ہلکا کرنا چاہا۔ آغا مینا کی حرکات ٹھہری، کلائیوں میں بھر بھر کے پہنی چوڑیوں کی گونج بھی ختم ہوئی۔ آپ لوگ مجھے اپنے ساتھ لے کر نہیں جا رہے؟ بلوری آنکھوں میں ایسا خوف تھا کہ ماہیل کو ڈر تھا کہ اگر انکار کر دیا تو وہ یہی بکھر جائے گی، اور انکار کرنے میں جتنا کچا تھا اس سے دگنا وہ اس عورت کے آگے بے بس تھا۔ اچھا I'm sorry۔ پیچھے ہوتے مینا نے اپنا ماتھا پیٹا۔ ابھی تو ہمارا صرف نکاح ہونا تھا، مجھے پہلے پوچھ لینا چاہیے تھا آپ لوگ رخصت کرو گے یا نہیں۔ ہنس کر خود ہی بے دھیانی کا مذاق اڑاتے وہ اب سوٹ کیس خالی کرنے لگی۔ ماہیل ہڑبڑاہٹ میں کھڑا ہوا۔ اب یہ نکال کیوں رہی ہیں؟ مینا نے نادانی میں آنکھیں چھپکی۔ نہیں، میرا مطلب تھا ہونٹ بھیجتے اپنی بے قراری پر لعنت بھیجی۔ دوپٹے سے آری بیٹھی ماتم زدہ دلہن اس کی وضاحت کے انتظار میں تھی۔ آپ نے کھانا کھایا؟ آغا مینا کا چہرہ یوں بگڑا جیسے ماہیل کے چہرے کی جگہ کوئی دیو دیکھ لیا ہو۔ وقفہ لے کر بولا بھی تو کیا، نایاب بولا۔ دی کہہ رہی تھی آپ اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی؟ انہوں نے کہا ہے آپ کی طبیعت کا پوچھاؤں۔ بھابی نے کہا ہے، مطلب آپ نے خود میری غیر موجودگی محسوس نہیں کی؟ عام انداز میں جتاتے مینا نے چادر کے نقش و نگار پر انگلی پھیری۔ کٹہرے میں کھڑے مرد کا حلق خشک ہوا۔ آغا مینا کے ساتھ ہوتے اس کے دماغ کی سوچیں اس قدر بکھر جاتی کہ وہ سمیٹتا تو اپنی طاقت زخمی ہوتی۔ یہ عورت اس کے خیالات پر حاوی ہونا جانتی تھی۔ نہیں، میں آنا چاہ رہا تھا لیکن باہر کے کام کی وجہ سے وقت نہیں مل سکا۔ وہ کچھ نادم ہوا، بستر کی پائنتی پر بیٹھتے اسے محسوس ہوا جیسے آغا اپنے اندازوں میں گم ہے۔ آپ نے کھانا کھایا؟ مجھے بھوک نہیں، قطعیت سے کہتے وہ ماہیل کے بلند حوصلے پست کر گئی۔ ابھی کچھ دیر پہلے تو یوں بنی تھی جیسے شوہر کے پیار میں گودے گودے ہے، اور اب ایسی بیزاری جیسے شوہر نہیں سوتن کھڑی ہو۔ یہ عورت تھی یا معمہ؟ کیا ہر عورت یوں ہی ہوتی ہے؟ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ ہاں۔ ایک اور کوشش اور وہی اکتاہٹ۔ ماہیل نے اس کے جھکے چہرے پر آتے اتار چڑھاؤ پھڑکے۔ مجھے معلوم ہے آپ جھوٹ کہہ رہی ہیں، پیاروں کی موت پر صبر کرنا آسان تھوڑی ہوتا ہے۔ جھکے چہرے والے لڑکی کا انداز
मत बर ही रहा। मैं हकीकत पसंद हूँ, काफी अरसे से इनकी मौत के लिए खुद को तैयार कर चुकी थी, इसलिए मैं ठीक हूँ। इसके लिए दिए अंदाज से पीछे छुपा वो दुख वो महसूस कर सकता था। अपनी तरफ से एक और कोशिश करते माहिल ने कंधे सीधे किए। कोई मसला है? अब की बार आगा मीना ने चेहरा उठाते निगाहें मिलाई। मैं इस दुनिया में तन्हा हूँ, ये मसला है। चेहरा फेर कर देखता माहिल मुजम्मद रह गया। जज्बात से आ रही अंदाज में कोई खबरनामा पढ़ते मीना ने अपने रवारदे रवारदादे जिंदगी मुख्तसर की। मेरे ना तो माँ बाप हैं और ना ही कोई और रिश्तेदार। एक नानी थी, वो भी आज नहीं रही। मुझे यूं लग रहा है जैसे मैं किसी अंधेर रास्ते पर हूँ, जहाँ इर्द गिर्द रंगीन लोग हैं, लेकिन ना मुझे रास्ता मालूम है और ना ही इन रंगीन चेहरों में कोई मेरा शनासा है। कमरे की वाहिद खिड़की से नजर आती गली को देखते इसकी आंखों में नमी थी, मगर आवाज बेलचक। मेरा तो कोई दोस्त भी नहीं जिसे मैं अपना गम बांट सकूं। खुद पर चोट करते वो उठी और खिड़की से पट मिलाए। बाहर से आती झींगड़ की आवाज मध्यम हुई। मुझसे बांट ले दोस्त, समझ कर ना सही, साम्यान बनाकर। उंगलियों से खेलते दिल का बोझ हल्का करने का सोचा। आपसे क्या बांटूं, आप तो जिम्मेदारी का सुनकर ही घबरा गए थे। माहिल के कान शर्मिंदगी के बायस लाल हुए। घबराता तो निकाह क्यों करता, निकाह कर लिया था तो घबराए क्यों? भूरी शलवार कमीज वाली औरत ने गर्दन फेरी। स्याह बालों की चुटिया पुष्ट पर थी, जबकि उसकी हर जंबिश पर चूड़ियों की खनखनाहट गूंजी। माहिल की धड़कन इस खनक के साथ कहीं उलझ सी रही थी। मैं और आप, हमारी किस्मत काफी हद तक एक ही है आगा मीना। मैंने भी प्यारों को अपने सामने मरता देखा है। तन्हाई वाकई अजाब है। झुके सर के साथ सेज सहज कर कहा, तन्हाई तो तब हो जब आपके पास कोई रिश्ता नहीं, तुम्हारे पास भाई बहन दोनों हैं। मेरे हिस्से में तो बदनसीबी से ये रिश्ता भी नहीं। सिंगार आईने के सामने रखते, चूड़ियां उतारते इसका अंदाज तंजिया था। बरीरा मुझसे नाराज है, वहीं बैठे याद दिलाया नाराज है, मर्द मुर्दा तो नहीं। गर्दन फेर कर इसने अपने ताज़ा ताज़ा बने शौहर को देखा। कर्ब और हैरत से देखता वो इसकी संग दिली समझ न सका था। क्या तुम मेरे हिस्से में आई मोहब्बत से खाइफ हो या अपनी जिंदगी में मौजूद कमियों से? अब की बारी मीना के खोल चटकने की थी। उठते हुए इसके लहजे में नापसंदीदगी थी। मैं नहीं जानता तुम्हारा मसला क्या है या तुम्हारे जहन में इस वक्त क्या फतूर है, लेकिन मैं ये बात आज और इसी वक्त वाजे कर देता हूँ। माहिल इसके मुकाबले आया। दराज का दुल्हन इससे 2-3 इंच छोटी थी। मैंने तुम्हारी जिम्मेदारी कबूल की है, गुलामी नहीं। मैं अपनी इज्जत नफ्स भूलकर कोई पालतू नहीं बनूंगा। हम बराबर हैं और मुझे तुमसे बरतर या बदतर बनने की कोई ख्वाहिश नहीं। तो लिहाजा अगली मर्तबा जिद लगाने के बजाय जिद करने का सोचना। माहिल ने इसके माथे पर कटे बाल दुरुस्त किए। मैं इसे पूरी करने की कोशिश करूंगा। पीछे होते वह दरवाजे की जानिब बढ़ा। जन्नत बी की मौत का मुझे भी अफसोस है। चाहो तो इस बात पर यकीन करो या चाहे तो टाल दो, तुम्हारी मर्जी। मैं खाना भिजवा रहा हूँ, खाकर सोना। खुले दरवाजे से चंद पल का शोर आया जो माहिल के बंद करते ही दम दूर हो गया था। कुर्सी पर बेथम होते मीना ने अपने बाल छुए। आंखों से आंसू का रेला बंद तोड़कर आजाद हुआ और हाथ पहलू में गिराते इसने पलकें मींच ली। क्या अपने मसाइल की वजह मैं खुद हूँ? दिल ही दिल है में दुल्हन में इम्कान लगाया। वो 9 माह कबल दुल्हन बनकर यहाँ आई थी और 5 माह कबल बोझ बनकर फेंकी गई थी। अपने और अब्बास के साख्ता कमरे के बाहर खड़े बरीरा आर्जदगी से हर शय देखते अंदर बढ़ी। वो बिस्तर, सोफे, खिड़की, टीवी सेट, हर चीज में बरीरा को अपनी कोई याद दिखी थी। इस याद में अब्बास कहीं ना था। इसके यूनिवर्सिटी का आखिरी साल था और इन्हीं दोनों दिनों अब्बास बतौर रिसर्च असिस्टेंट इसके यूनिवर्सिटी के किसी प्रोफेसर के साथ मुआवजे पर काम कर रहा था। बरीरा ने 1-2 मरतबा इसे जामिया में देखा और कदम अज खुद इसकी जानिब माइल किए। वो मोहब्बत के शाइक थी। रोमानवी कहानियां और इनकी दास्तानों के दिलदादा, जो खुद भी किसी ऐसी ही दास्तान का किरदार बनना चाहती थी। कुछ इसके तमाम दोस्त ताल्लुकात में मुलव्वस थे, अब्बास को अपनी दास्तान का किरदार समझते। बरीरा इश्क के मैदान में गौताजन होने को तैयार हो गई थी। इसे अब्बास नामी कंकर में अपना गौहर नजर आया था। गैर इरादतन सलाम दुआ इरादतन मुलाकातों में बदली और मुलाकातें सिलसिला बातचीत की सिमट मुड़ी थी। मुड़ते मुड़ते हियत फैली और रुग़बत मोहब्बत में मबदूल हो गई।
عباس اور بریرہ کی فطرت میں کوئی ملاپ نہ تھا۔ وہ پٹر پٹر بولنے والی، دماغ سے پیدل اور جذبات سے بھری بے وقوف لڑکی، جبکہ عباس ہمہ وقت خوش باش، اصولوں کا پکا مرد جو جذبات عقل دونوں رکھتا تھا، مگر صرف رکھنے تک، استعمال کے ہنر میں وہ گھامڑ تھا۔ 6 ماہ تک یوں ہی ملتے ملاتے جب عباس کی امداد ختم ہوئی تو اسے بطور کالج لیکچرر کہیں پشاور میں مناسب تنخواہ کی نوکری ملی۔ بریرہ کی بے قراری بڑھی کیونکہ اب دید کی رسائی محض موبائل کی اسکرین تک مختصر تھی۔ ہم شادی کر لیتے ہیں، اس کی روز روز کے شک اور شکایات سے تنگ آتے عباس لڑ رہا تھا، جب فون کے پار بریرہ کی التجا گونجی۔ اس بات کے بعد دونوں میں بحث بڑھ گئی، لیکن اختتام وہی ہوا کہ ایک طرف کی پارٹی نے گھٹنے ٹیک دیے۔ بریرہ برداشت آزمانے میں ماہر تھی اور چھوٹی برداشت والا عباس اسے سر سے اتار پھینکتا تھا۔ یہاں بریرہ کی ڈگری مکمل ہوئی اور وہاں ان کا 1 سالہ حرام تعلق شادی میں بدلا۔ دونوں نے آگ کے دریا پار کیے اور جہنم میں کودنے کے بعد ایک دوسرے کو کوستے کوستے وہ آج یہاں آ کھڑے تھے، واپس مسز بریرہ سے مس بریرہ بنے۔ کیا تمہارے بھائیوں کو معلوم ہے تم اوپر میرے کمرے میں ہو؟ جانی پہچانی آواز اس کی ماضی کے سیر سپاٹے میں مخل ہوئی۔ کیا انہیں تب معلوم ہوتا تھا جب میں تمہارے ساتھ گھومنے جاتی تھی؟ سنجیدگی سے کہتے اس نے رخ پھیرا۔ سیاہ شال والی عورت کو دیکھتے دراز قد مرد طنزیہ ہنسا تھا۔ 5 ماہ بعد کیوں آئی ہو؟ کوئی معافی وغیرہ مانگنی ہے تو بتا دیتا ہوں۔ تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ وہ جو بستر پر بیٹھے اپنے تسمے کھول رہا تھا حیران رہ گیا۔ تیزی سے گردن اٹھائی تو تاثرات میں کراہت اور بے یقینی تھی۔ عدت کے دور میں سوچتی تھی تم نے طلاق کیوں دی؟ عدت ختم ہوئی، تمہارا فیصلہ آیا اور اب میں جاننا چاہتی ہوں تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ بنا کسی پیشکش کے سیاہ شال والی اس کے سامنے موجود بانس کی کرسی پر بیٹھی کھلے دروازے سے رات کا اندھیرا نظر آتا رہا۔ یہ سوال تو مجھے پہلے کرنا چاہیے، آخر کو آفر تو تم نے دی تھی، کیونکہ میرے ارد گرد ہر انسان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی تھا، شوہر کی صورت، منگیتر یا پھر دوست کی طرح، مگر میرے پاس ایسا کوئی تعلق نہ تھا۔ مجھے اپنا آپ ان سب میں مس فٹ لگتا تھا، تبھی میں نے تمہاری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ مجھے یہ پرواہ نہیں تھی کہ تم کیا اور کون ہو، مجھے صرف اپنے احساس اور خوشی سے غرض تھی۔ گردن اٹھائے وہ متین انداز اور سوچ سمجھ کر بولنے والی لڑکی کہیں سے زجاجوں کی بہن نہ لگی۔ اگر میں غور کروں تو مجھے اندازہ ہوا کہ جس محبت کا ڈھول میں پیٹ رہی تھی وہ تو اتنی خاص تھی بھی نہیں۔ مجھے بس وہ احساس بھاتا تھا کہ میری زندگی میں بھی کوئی محبت دینے والا مرد ہے۔ تبھی تو جب تمہاری ماں نے کہا کہ اگر میں نے اولاد نہ دی تو وہ تم کو مجھ سے الگ کر دیں گی، تو میں نے جھوٹ بولا، کیونکہ میں سوچتی تھی کہ اگر عباس خیبر میری زندگی میں نہ رہا تو میں دنیا کو کیا منہ دکھاؤں گی، میں ایک مرتبہ پھر مس فٹ ہو جاؤں گی۔ بریرہ کسی خواب کے عالم میں تھی، اس بات سے بے نیاز کہ سامعہ تنگ آ چکا تھا۔ پرانے قصہ کہانیوں میں اسے کچھ دلچسپی نہ تھی۔ میرے سر پر سینگ نکلے ہیں، یہ پیچھے سے دم کے جو بولو گی سنتا جاؤں گا۔ اپنے منہ سے ہر 2 گھنٹے بعد تم اظہار محبت کرتی تھی، اور اب میرے سامنے اپنا بھرم رکھنے کے لیے جھوٹ بولنا چاہتی ہو تو بولتی رہو۔ میری جوتی کو بھی پرواہ نہیں پڑتا۔ جوتے بیٹھ کے نیچے کرتے عباس چارجر لگانے کو اٹھا تھا۔ تم نے سوال کا جواب نہیں دیا عباس، آخر تم نے میری پیشکش قبول کیوں کی؟ اب ان سب باتوں کا مقصد میں بتاتی ہوں کیوں۔ اس کے بیزار رویے سے بے پرواہ وہ بولتی رہی، جس کلوسر کا اس نے ماہیل سے ذکر کیا تھا وہ یہاں وہی لینے آئی تھی، کیونکہ میری موجودگی تمہاری انا کی تسکین تھی۔ چاہے جانے کا احساس تمہیں بھی پسند تھا۔ تمہیں یقین نہیں آتا تھا کہ ایسی معمولی سی شکل اور خالی جیب رکھ کر کوئی لڑکی تم پر اتنی فدا ہے کہ اپنا گھر بار چھوڑنے کو تیار بیٹھی ہے، جبکہ ایک گھر میں رہتے ہوئے تمہیں تمہاری منگیتر منہ تک نہیں لگاتی۔ عباس ہونک کا ہونک کھڑا رہا۔ کائی سبز لباس والی لڑکی آہستگی سے نشست سے بلند ہوئی۔ ہم دونوں کو ایک دوسرے کا ہونا پسند تھا، ایک دوسرے کا وجود نہیں۔ آنکھوں میں عزم اور ٹمٹماتے تارے لیے اس کا چہرے پر بچوں جیسی خوشی تھی۔ سیاہ شلوار قمیض میں ملبوس مرد نے غیر دلچسپ نگاہ اس کے سراپے پر ڈالی، پھر دونوں ہاتھ اٹھاتے تادیبی تالیاں پیٹی۔ واہ زجاجوں کی بہن واہ، تمہارے بھاشن نے تو میری آنکھیں کھول دی۔ ایک آخری سوال پلٹ کر آگے بڑھنے والا مرد اب اکتایا، کیا تمہیں آغا مینا سے محبت ہے؟
یا میرے خدا عورت، تمہارے ذہن میں پیار محبت کے علاوہ بھی کبھی کچھ چلتا ہے؟ ہاتھ اٹھاتے وہ واقعی فکر مند لگا۔ پسند تو نہیں، البتہ تمہیں پچھتاوا ضرور ہے۔ زندگی میں آنے والی دونوں عورتیں تم نے گنوائی ہیں اور اس کی حالت سے محفوظ ہوئی۔ فرض کر لو بات پسندیدگی سے آگے ہے، پھر کیا کر لو گے تم؟ برینا نے سہولت سے شانے اچکائے۔ ابھی کے ابھی اپنے بھائی کو کہوں گی کہ اس کو رخصت کر کے تمہارے سامنے لے کر جائے، تاکہ کوئی بھی خوش فہمی ہے تو وہ آج کے آج ختم ہو جائے۔ وہ جس اجڑے تاثر سے یہاں آئی تھی، جاتے ہوئے بالکل متضاد بشاشیت سے مسکرا رہی تھی۔ خوش فہمی تو مجھے تمہارے حوالے سے بھی بہت ہے۔ بریرہ کے قدم اس کے جملے نہیں گرفت پر ٹھہرے۔ پیچھے سے کلائی تھامتے وہ کمینگی سے مسکرایا۔ بریرہ کو پہلی مرتبہ مرد نامی مخلوق سے خوف آیا۔ عباس کا اس نے ہر روپ دیکھا تھا سوائے حیوانیت کے۔ رات کے اس وقت تم میرے کمرے میں آنے کی بہادری کر سکتی ہو تو کچھ دیر ٹھہرنے کی ہمت بھی کر لو۔ کیوں ٹھہروں میں، جبکہ تم نے مجھے خود چھوڑا ہے؟ بریرہ نے اپنی کلائی چھڑوانا چاہی۔ میرے چھوڑنے کے باوجود بھی تم اکیلی اوپر چلی آئی۔ نیچے کتنے افراد ہیں گنتی کر کے آئی تھی؟ نہیں بھی تو اتنا تو اندازہ ہے وہ ساری عورتیں ہیں، محلے میں کردار کشی کرنے والی معصوم عورتیں۔ بریرہ کی مچلتی کلائی پر اس کا لمس انگارے کے مانند تھا۔ ایک وقت تھا جب وہ اسی لمس تلے پگھلتی تھی اور آج وہی ہاتھ اسے جھلسا رہا تھا۔ تمہیں تو مجھ سے محبت نہیں، پھر یہ کیوں کر رہے ہو؟ وہ منمنائی۔ وہ دوسرے ہاتھ سے اس کی انگلیاں ہٹانا چاہی۔ محبت نہ صحیح، خواہش تو ہے۔ ہر مرد کو عورت کی خواہش ہوتی ہے، پھر وقت بھی صحیح ہے اور ہم بھی اکیلے ہیں۔ بریرہ نے چیخنے کی نیت سے منہ کھولا۔ کس نے کہا تم لوگ اکیلے ہو؟ دعا کا زبان پر آنے سے پہلے قبولیت کیا تھی، اور وہ بریرہ زجاج نے اس مانوس آواز کے روپ میں دیکھ لیا تھا۔ بریرہ کے گھر والے ہیں اور نیچے کوئی 50 معصوم عورتیں بھی۔ چاہو تو میں انہیں یہاں بلوا کر تمہیں فی الوقت ایک جوتا پڑوا سکتی ہوں۔ سینے پر بازو باندھے سارا بنت سلمان کی بیزار نگاہ عباس کے چہرے کو چیرتے آر پار ہوئی۔ ان کی واحد ملاقات بس نکاح پر ہوئی تھی۔ ہاتھ چھوڑتے ہو یا میں بلواؤں عورتیں؟ جمے دانتوں کے بیچ کہتے سارا نے خود ہی بریرہ کو کھینچ کر اپنے پیچھے کیا۔ کلائی پر بنی اس کی انگلیوں کی چھاپ کو دوسرے ہاتھ سے چھوتے بریرہ کا منظر دھندلا ہوا۔ یہ خواد اوپر آئی تھی۔ اگر اتنا ہی مسئلہ ہے تو اسے باندھ کر رکھو۔ تم اپنی نظر جھکا لو، ہم اپنی بیٹی سنبھالیں گے۔ تھوکنے والے انداز میں کہتے سارا مڑی اور ہاتھ کی مدد سے بریرہ کو کھینچتے اپنے ساتھ نکالا۔ بیچ راہ میں کوئی آمد ہوئی تو پلٹ کر غصے سے دوہرے ہوتے مرد کو دیکھا۔ کل ایک نیا پرہیزگار عورت کی بخشش کا ختم رکھوایا ہے۔ کوشش کرنا کہ بالکل شریک نہ ہو، نہیں تو اس کے دونوں بھائیوں سے پہلے تمہارے ہاتھ میں خود توڑوں گی۔ ایک نفرت بھری نگاہ ڈالتے وہ بھابھی نند کا جھنڈ وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ جب عورتیں گھروں کو جانے لگیں تو سارا نے صحن میں نگاہیں دوڑائیں۔ سارا گھر چھاننے کے بعد بھی وہ اسے بریرہ کا نام ملانا نشان تو تنگ آتے وہ اوپر چلی آئی۔ معلوم تو تھا وہ بد دماغ ہے، اتنی ہے یہ انکشاف اب ہوا۔ سیڑھیوں تک آتے سارا ٹھہری اور رخ پھیرا۔ بکھلائی ہوئی بریرہ اب تک اپنی سرخ جگہ کو دیکھتے حیرت میں تھی۔ 2 قدم قریب آتے بھابھی نے تھوڑی کی مدد سے اس کا چہرہ بلند کیا۔ ہم پرسوں تک یہی ہیں، اور اگر دوبارہ تم مجھے اس مرد کے آس پاس دیکھی تو میں ربیت کو بتانے میں لمحہ ضائع نہ کروں گی۔ اپنی نہ صحیح تو میری شوہر کی عزت کا مان رکھ لو۔ حقارت سے اس کا چہرہ آزاد کرتے سارا کے سینڈل زینے اترتے دور جاتے گئے۔ مرے ہوئے قدموں سے اس کے پیچھے آتی لڑکی کے ذہن میں وحشت گرداشتہ تھی۔ اگر آج سارا نہ آتی تو کیا ہوتا؟ ایبٹ آباد صوبہ خیبر پختونخوا۔ سالوں قبل دیکھے خواب کی آج تکمیل تھی۔ شہر کی حدود سے کچھ دور یہ 2 منزلہ کاٹیج مرجان شہیر کا گھر اور ذاتی کلینک تھا۔ اونچے فینس پر بیل پودے جھکے اندر کا منظر باہر کی دنیا سے چھپائے تھے، جبکہ صلاح تر دروازے کے پار بلند پتریلی روش پر چاروں جانب سے باغیچے میں چھپا وہ سفید گھر فرانسیسی اور اطالوی طرز پر یوں بنا تھا کہ روش کا اختتام شیشے کے بنے دروازوں پر ہوتا، جس سے اندر کا مکمل آنگن دکھتا، اور پھر آنگن میں لگے پردے کو بغور دیکھو تو گھر کا اندرونی حصہ منظر میں آتا۔
लाउंज की एक दीवार बुलंद खिड़कियों से सजी थी जिनसे बागीचे का रास्ता जाता था। खिड़कियों के दाएं जानिब टीवी का इंतजाम था, बाएं तरफ खुला बावर्ची खाना और फिर ऐन सामने मरजान शहीर का जहाजी कमरा। नेस खाके के मुताबिक इस घर में एक ही इंसान की गुंजाइश थी। संभाल कर गफूर, इसमें मेरे जूते हैं। आंगन के अंदर आते अधेड़ उम्र मर्द को मरजान ने याद दिलाया। हाथों में गत्ते के डब्बे उठाए वो लाउंज के वस्त में सजा रहा था। एक किराए के अपार्टमेंट से निकलते वो बाकायदा तौर पर अपने घर मुंतकिल हो चुकी थी। सारा सामान डब्बा बंद था सिवाय इसके कपड़े और जूतों के। ये मेरे क्लिनिक के कागजात हैं, इन्हें ऊपर रखाओ। इससे ऊपर की मंजिल पर इसका क्लिनिक वाक़ था। क्लिनिक के लिए रास्ता घर की पिछली तरफ से खुलता था, यूं कि वहां अगर किसी की आमद हो तो वो मरजान की ज़ातियात से दूर रहे। बादामी रंग की सादा शलवार कमीज में रिवायती शाल कंधों पर डाले मरजान के पाँव की ऊंची सुर्ख हील नुमाया थी। बुलंदस बालों पर लगे चश्मों के बायस इसके नैन नक्श और नाक की लोंग हर रुकावट से दूर थी। हमान को निकाल देने के बाद इसने अपनी ज़ाती मुलाजमा को भी कुछ दिन की छुट्टी दी थी। गफूर, इसका ड्राइवर, इस दुनिया में तन तनहा था। पिछले बाकी ना रहे और अगले इसने बनाई नहीं। सुनो गफूर, सर पर से फिसलती शीशों की बनी टोपी दुरुस्त करता मर्द चौंका। इसकी मालकिन कम यूं मुखातिब होती थी, गाड़ी से सामान निकालने के बाद तुम हफ्ते की छुट्टी पर चले जाओ। नाख्वाह अंदाज मुलाजिम उलझा। मगर बीबी सरदार फिर सवारी कौन चलाएगा? वो वाकई परेशान हुआ। तुम्हारी बीबी सरदार को वक्ती पिक एंड ड्रॉप मैं दे लूंगा, तुम जाओ। मानूस आवाज पर सटपटाते दोनों ने गर्दन फेरी। बाग में खुलते दरवाजे के साथ टेक जोड़कर खड़ा हजल सामियान चिंगम चबा रहा था। मरजान के चेहरे पर हैरत तर आई थी, जबकि इसका ड्राइवर घबराया। तुम अंदर कैसे आए? मरजान ने इसे खुद के करीब आते देखा। दिल का पूछ रही हो या घर का? आंखों पर पहने चश्मे पेशानी पर चढ़ाते हजल का अंदाज लापरवाह था। तौसीफी नजरों से घर देखते वो मरजान के इशारे किनारे से बेनियाज रहा। तुम जाओ, बलोची में हुक्म दिया। कुछ बैद ना थी हजल इससे भी दोहरा मतलब निकाल ले। छुट्टी पर या छुट्टी पर हुजूर, मैं पीछे से ड्राइवरी संभाल लूंगा। जवाबन हजल बोला। बलोची के कुछ अल्फाज इसे मरजान के जरिए मालूम थे। मुलाजमीन के सामने कम अज कम अपनी फितरत पर काबू रखा करो। झुल्लाते हुए मशवरा दिया, मगर दूसरी जानिब अजलीब लापरवाही थी। घर तो तुमने खुद जैसा बनवाया है, खूबसूरत। कमरे की दहलीज पर मौजूद मोती की लड़ियों से खेलते हजल बोला। खाकी जीन्स पर आधे बाजू की भूरी शर्ट पहने, कलाई पर संजी हीरे की चेन चमकी, और जहां तक अंदर आने की बात है दरवाज़ा खुला था। शुक्र करो मैं आया हूँ। कोई चोर उचक्का आकर आपको ले जाता तो हमारे तो असासे डूब जाते लेडी। रेड लड़कियों के पर्दे को पार करते वो चिंगम चबाते कमरे में दाखिल हुआ। नीली सब्ज दीवारों वाले कमरे में गोल जहाजी बिस्तर था। वो ऐन सामने रेशमी पर्दों के पार वैनिटी हॉल। दरवाजे से पाक कमरे में कोई खिड़की ना थी। सारे घर में तुमने खिड़कियां लगा दी हैं, बस नहीं लगाई तो कमरे में। इसकी ही तरह मरजान को भी बंद दरवाजों और खिड़कियों में घुटन होती थी। मैंने अभी चीज़ें नहीं संभाली, सब कुछ बिखरा हुआ डब्बों में बंद है। अगर तुमने घर देखने आना था तो बता कर आते, मैं चीज़ें समेट लेती। इसके पीछे आते मरजान का लिया दिया सा अंदाज था। घर की मंसूबाबंदी से लेकर इसकी आराइश तक तो मैं हर बात जानता था। अब मुझसे क्या छुपाना। पुरतजस्सुस आदमी अब वेंटी में खड़ा मरजान के परफ्यूम जांच रहा था। कोई और मर्द होता तो मरजान इसे अपने कमरे तक की भी रसाई न देती, और वो यहाँ इसके साजो सामान का इस्तेमाल कर रहा था। अब ये हजल की डिटाई था या मरजान की ढील, कौन जाने। छुपाना नहीं, बस बिस्तर करके दिखाना है। अब तक तो मैंने फर्नीचर से कपड़ा भी नहीं हटाया था, किचन में बर्तन भी नहीं सजाए, और भी 100 काम रहते हैं। मरजान का अंदाज मुतहम्मिल था। मैं इस फर्ज के लिए अपनी खदमात पेश करता हूँ। सीने पर हाथ रखते कहा, तुम और मेरे साथ सामान की तरतीब करोगे? हजल सामियान साहब ने आज तक पानी का गिलास उठकर नहीं पिया, और अब मेरा फैलावा समेटेगा? मरजान का ताजुब काबिले दीद था। अपने लिए नहीं करता, मगर तुम्हारे लिए सब करूँगा। इसकी पुरतमाद निगाहों के आगे मरजान को अपना एहतियात ज़ेर होता महसूस हुआ।
اس سے قبل اونچی ہیل میں مقید پاؤں ڈگمگاتے مرجان نے خود کو سنبھالتے نگاہیں پھیر لی۔ موتی کی لڑیوں سے گزرتے اس نے آنکھیں میچ کر حجل کا عکس جٹلانا چاہا۔ کچھ دیر بعد سفید دیواروں اور کانچ والے اس گھر میں ہلچل غالب تھے۔ لاؤنج میں موجود ڈبوں کا سامان دھیان سے باہر نکالتے مرجان کی ہدایت جاری تھی۔ شال نزدیک سٹول پر دھری تھا، جبکہ بالوں کا بکھرا ہوا جوڑا بنائی وہ حجل کے ساتھ باورچی خانے میں برتن رکھوا رہی تھی۔ وہ رئیسوں کی اولاد لٹیروں کی بیٹی کے ایک اشارے پر یہاں سے وہاں ہوتا رہا۔ تمہیں گریٹر اور پیلر کا فرق نہیں معلوم؟ اتنے سال پڑھائی کے لیے باہر رہے ہو، وہاں کیا کرتے تھے؟ نیچے کھڑی مرجان بیزار ہوئی۔ یہ جسے تم ٹانک رہے ہو یہ گریٹر ہے ریشہ کرنے کے لیے، اور جسے تم کیبنیٹ میں رکھ رہے ہو یہ پیلر ہے چھلکا اتارنے کے لیے۔ سٹول پر کھڑے ہاتھوں میں برتن اٹھائے مرد نے آنکھیں گھمائی۔ معلوم ہے مجھے، میں تو بس تمہارے سگڑاپے کا امتحان لے رہا تھا۔ میں نے تم سے کہا تھا حجل بڑی پلیٹ پر چھوٹی رکھنا، یہ تم نے کیا جنگل پزل بنا دیا ہے، جنگیہ پزل بنا دیا ہے۔ کھانے کی میز پر دھرے اوٹ پٹانگ برتن دیکھتے وہ افسوس سے بولی تھی، اچھا ہے نا تمہارے گھر آئے مہمان بور نہیں ہوں گے، کھانے کا کھانا اور کھیل کا کھیل۔ ابھی 2 گھنٹے ہوئے اور اتنا کچھ سمیٹنا باقی ہے۔ الماریوں میں کپڑے ٹانگتے وہ جھنجھلائی تھی۔ میری مانو تو یہ سارے کپڑے دان کر دو، پہنتی تو تم پھر بھی وہی روکھے پھیکے سے 3-4 جوڑے ہو۔ غلطی تسلیم کر کے نادم ہونا اس کے خون میں نہ تھا۔ چائے کی کیتلی چولہے پر چڑھائی تھی اور دودھ میں پتی الائچی کی مہک سارے گھر میں پھیلی تھی۔ صبح کا آیا مرد اب کام کرواتے کرواتے شام کا ڈوبتا سورج دیکھ رہا تھا۔ مجھے آج سمجھ آیا ہے کہ حقوق العباد کا ثواب اتنا بڑا کیوں ہے۔ ہال میں رکھے صوفے پر نیم دراز حجل ہانپتے ہوئے بولا۔ لباس پر جگہ جگہ سلوٹ پڑ چکی تھی اور بالوں پر بندھا رومال جوں کا توں کسا تھا۔ میرے ماں باپ کی توبہ جو میں آئندہ تمہیں مدد کی آفر کروں۔ میری ساری سکن کا ستیاناش کروا دیا ہے۔ کل ہی میں نے کیوں کروایا تھا، لگتا ہے واپسی پر دوبارہ جانا پڑے گا۔ ہنسی روکتے مرجان نے چائے کو 2 کپوں میں تقسیم کیا۔ آسمانی رنگ کے صوفے پر موجود پلاسٹک کی شیٹ اب ہٹ چکی تھی۔ مرد بنو مرد، مردوں کا فرض ہے ایسے مشقت والے کام کرنا۔ چائے تھماتی عورت نے مسکان روکی۔ عورت بنو عورت، عورتوں کا فرض ہے گھر میں بیٹھنا۔ یہ کس قدر دقیانوسی کتاب میں لکھا ہے؟ مرجان بگڑی اسی میں جس سے پڑھ کر آپ نے یہ جدید فلسفہ جھاڑا ہے۔ اٹھ کر سیدھے ہوتے وہ نخوت سے بولا، جسم کا خیال رکھنا ہر انسان پر فرض ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ میں تو کہتا ہوں اگلی بار تم بھی فیشل کروانے میرے ساتھ چلنا، دونوں دوست مل کر پرنس اور پرنسس ٹریٹمنٹ لیں گے۔ مرجان نے برا سا چہرہ بنایا تھا۔ فی الحال تو تم اپنے یہ چائے والا پرنس ٹریٹمنٹ ختم کرو اور یہاں سے نکلو۔ 6 گھنٹوں سے میرے سر پر بیٹھے ہو، کوئی کام دھندا نہیں تمہارا؟ اپنا تحفہ دیکھا؟ بات کو گھماتے اس کا انداز چہرہ تو توجہ سب تبدیل ہوئے تھے۔ کب کی سطح سے دیکھتی عورت انجان تھی، اپنے سارے ڈبے کھول دیے، لیکن جو مجھ غریب کا ایک تھا وہ اٹھا کر سائڈ پر لگا دیا۔ وہ مصنوعی برہمی سے بولا۔ اٹھتے اس نے کاؤنٹر پر رکھا تحفہ اٹھا کر مرجان کے سامنے کیا۔ یہ تمہارے نئے گھر کی خوشی میں ہاؤس وارمنگ پارٹی تو تم رکھو گی۔ ہاؤ نائس، پارٹی تو تم رکھو گی نہیں، کم از کم یہ تحفہ ہی قبول کر لو۔ جھپٹ کر سرخ اور سیاہ ریپنگ والے تحفے کو عجلت سے کھولتے وہ حجل کے کلیجے پر ہاتھ مار گئی تھی۔ پتہ چل رہا ہے ڈکیتوں کی اولاد ہے، ذرا حوصلے سے کھولے، اس کے بناؤ سنگھار میں میری نازک انگلیاں زخمی ہوئی ہیں اور آپ نے پھاڑ پھوڑ کر یہ جا وہ چا کر دیا۔ صوفے سے ہتھے پر بیٹھتے اس نے شکوہ کیا تھا۔ حجل کی باتوں سے بے نیاز ڈبے کا ڈھکن ہٹاتے ہی وہ ششدر رہ گئی تھی۔ وہ اپنی اگلی 7 زندگیوں میں بھی حجل سے ایسے تحفے کی توقع نہ رکھتی۔ نیلی اور سفید ملتانی مٹی سے بنا چائے کا مکمل سیٹ اپنی چمک اور جزیات سے اس کے الفاظ سلپ کر گیا تھا۔ مرجان نے متحیر سا انہیں ہاتھ میں لیا۔ تم ملتان گئے تھے؟ ہاں، یہی کوئی 20-21 برس پہلے۔ مرجان نے جھٹ سے گردن اٹھا کر دوست کو دیکھا۔ داڑھی سے پاک چہرے پر آسودگی سی مسکراہٹ۔ ماں کا ہے، سمجھ نہیں آ رہا تمہارے لیے کیا تحفہ لاؤں۔ کوئی آرٹ کی شے لاتا تو تم نے شکریہ کہہ کر ایک طرف لگا دینی تھی۔ کوئی اوڑھنے کا مہنگا سامان لاتا تو یقیناً اس جیسا پیس پہلے ہی تمہارے پاس موجود ہوتا۔ سوچ سوچ کر آخر میں یہ خیال آیا، چائے کی شوقین عورت ہو
یہ تمہیں میری یاد دلائے گا اور مجھے ماں کی۔ چینک پر ہاتھ پھیرتے مرجان کو اپنا اور اس کا دھندلا سا عکس دکھائی دیا۔ تمہیں تمہاری مدر کی کیسے؟ اسی عکس سے ہم کلام ہوئی۔ جب شام کی چائے ہم دونوں ساتھ تمہارے کاٹیج میں بیٹھ کر اس میں پیئیں گے تو مجھے یہ مڈونا کی یاد تو دلانے سے رہا۔ مرجان نے آنکھیں گھمائی، پھر چینک چھوڑتے نازک کپ اٹھائے۔ تو یعنی تم ان برتنوں میں شام کی چائے پینے روز یہاں آیا کرو گے؟ وہ قصداً حیران ہوئی تھی۔ نہیں، ان برتنوں سے زیادہ میں تمہارے ہاتھ کی چائے کے لیے یہاں آیا کروں گا۔ آنکھوں میں آنکھیں ڈالے اس نے اس بات پر زور دیا تھا۔ سب سرمئی ادوسوں والی آنکھیں اس کی احتیاط کی دیواروں کے آر پار ہوئیں۔ اور میرے ہاتھ میں ایسا کیا خاص ہے؟ تمہارے ہاتھ سے زیادہ تمہاری صحبت میرے لیے خاص ہے، پھر چاہے وہ یہاں سے ملے یا کہیں اور جگہ سے۔ نہیں، تم سے سروکار ہے۔ مرجان نے لمحہ نہ لگایا اور رخ پھیر لیا۔ مقابل کی نظروں سے بعید نہ تھا کہ حدوں کی دیوار جھلسا ڈالتی۔ صوفے کے ہتھے سے اٹھتے وہ اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ خالی کپ نچلی میز پر رکھتے اس نے قصہ باندھا۔ خود کو مصروف ظاہر کرنے کے لیے مرجان اب تحفے کا پوسٹ مارٹم کرنے لگی۔ جب ڈیڈ نے ملتان میں حویلی بنوائی تھی تو ماں نے شوق سے اسے سجایا تھا، اور بس سجایا ہی، رہنا انہیں نصیب نہیں ہوا۔ وہ چیزیں دھری کی دھری رہ گئیں۔ اس کے ماں باپ کی داستان حب سے کون نا واقف تھا؟ کم عمر اداکارہ کی پکی عمر کی رئیس زادے سے باقیانہ بیاہ۔ آج کل وہ حویلی بند ہے، ملازم وہاں صاف صفائی کرتے ہیں، انہی سے منگوایا۔ دادا نے جہاں بہت کچھ مجھ سے چھین لیا، وہیں کچھ انہوں نے خیرات کے نام پر چھوڑ دیا۔ اس کی انگلیاں ڈبے کے آخر میں موجود کسی شے سے ٹکرائیں۔ گتے کے ڈبے کا نچلا خانہ خاصا بھاری تھی۔ سوچ رہا ہوں وہ حویلی بیچ دوں، بھلا میں کب وہاں رہتا ہوں۔ مگر پھر گہری سانس لی۔ ماں اور ڈیڈ کی محبت کی نشانی ہے، جہاں وہ نہ بچ سکے کوئی اور کیوں بسے گا؟ ڈبے کا خانہ ہٹاتے سامنے نیلا مخملی بکسا تھا۔ زیور کے اس خانے کو باہر نکالتے مرجان نے جو ہی قفل ہٹایا، چھپ کر سانس کھینچی، سر بے اختیار چکرایا اور پسے منظر میں چلتی کہانی گدمد ہوئی۔ یہ اس کی زبان لڑکھڑائی۔ تمہارے لیے بلا کا اطمینان تھا۔ نیلے ہیروں کا بنا وہ نفیس ہار آج کے دورے طرز کا تو بالکل نہ تھا۔ درمیان میں گول ہلکے رنگ کا نیلا ہیرا اور اس کے اطراف موجود سفید نیلم کے بنے نقش و نگار کو چھوتے ہوئے بھی مرجان کی انگلیاں لرزیں۔ دل پر ہاتھ رکھتے اس نے بکسا دونوں کے بیچ دھرا۔ ماں کا ہے۔ مرجان نے جھٹ گردن اٹھائی۔ اب اس سے قبل کہ تم کہو کہ میں تمہیں اپنی ماں کی اترن تحفتاً دے رہا ہوں تو یاد کروا دوں کہ یہ دونوں چیزیں خریدی ان کے لیے گئی تھی، مگر ان پر حق میرا ہے۔ انہیں تو استعمال کا بھی موقع نہیں ملا۔ یہ ونٹیج ہے۔ مرجان کی آواز سرگوشی سے بلند نہ تھی۔ ہاں، میری پیدائش سے کچھ ماہ قبل ماں ڈیڈ لندن گئے تھے، تب ایک آکشن میں ماں کی اس پر نظر پڑی تھی، مگر کوئی اور بولی جیت گیا۔ لن کندھے اچکائے اور سر پر بندھا رومال ہٹاتے زلفیں درست کی۔ تو پھر یہ تمہارے پاس کیسے آیا؟ وہ اب تک ششتر تھی۔ کہا نا، خریدا ماں کے لیے گیا تھا، مگر حق میرا ہے۔ اس ہار کی کہانی نے شاہ زینہ اور سامیان کی اولاد واقف تھی۔ خریدار شاہ زینہ کا مداح تھا۔ جب حجل سامیان کی پیدائش کی خبر اس تک پہنچی تو توفتاً وہ ہار شاہ زینہ کو بھیج دیا گیا۔ ہار تو میاں بیوی کو مل گیا، مگر ساتھ ہی رشتے میں آئی پہلی بدگمانی بھی میں یہ نہیں رکھ سکتی۔ اس نے قطعیت سے ڈبہ دور کیا۔ کم آن ڈاکٹر صاحبہ، تمہیں واقعی لگا تھا میں یہ 5-6 ہزار کا چائے سیٹ دے کر تمہیں ترخواہ دوں گا؟ ڈوب نہ مرو، میں اتنا سستا تحفہ دینے سے پہلے مہنگے تحفے تم سب کو دیتے ہو، مجھے سستا تحفہ لینے والا پہلا بننے دو۔ اس نے ڈبہ حجل کی جانب کھسکایا۔ ہار میں نے بہت لڑکیوں کو دیے ہیں، تم ماں کی نشانی رکھنے والی پہلی اور آخری بن جاؤ۔ حجل نے ہار دوبارہ مرجان کے سمت سرکایا۔ مگر یہ بہت قیمتی ہے، تم مجھے یہ کیوں دے رہے ہو؟ وہ خائف ہوئی اور کچھ خوف زدہ بھی۔ حجل نے بکسا بند کرتے اس کی گود میں دھرا۔ تاکہ تمہیں یاد رہے کہ تم اس سے کم کی حقدار نہیں۔ پرہیز کی دیواریں آج تیسری مرتبہ لرزیں، سالوں سے خود کے آس پاس کھڑی کی گئی باڑ کی بنیادیں حجل سامیان کے لیے کمزور ہو کر جھکنے لگی۔ دوستی اب خواہش سے آگے نکل رہی تھی۔ مرجان اس پر بند
बंद बांधे तो ये ख्वाहिश रगे जां जकड़ डाले। हथियार गिराते इसने वो नफीस तोहफा संभाल लिया। इन्हें कमरे में रखने की नीयत से वो उठी, जबकि दर हकीकत इसे कुछ लम्हा तन्हाई के दरकार थे। शहर पेशावर जन्नत बी के इंतकाल से अगला दिन। इस घर में यादें तो जजाज और लैला की औलाद थी। फिर सारा सलमान का दिल क्यों हिचकोले खाने लगा। तोतों वाले सहन में बैठे वो चारों नाश्ता कर रहे थे जब सारा को अपने सवाल का जवाब मिल गया। वो परिंदे इसकी माँ से मरबूत थे। इनकी बोली इसे ताज मीना की याद दिलाती थी। सामने वालों का पोता अपने तोते बेच रहा था। मैंने माहिल से कहकर खरीद लिए। सुबह सुबह नाश्ते पर यह खबर देते ताज मीना का सर फखर से बुलंद था। तुम मुझसे पैसे ले लेती, इससे लेने की क्या जरूरत थी। ये 3 साल कबल का दौर था। मैं ना तुम पर मोहताज हूँ ना इस पर। मेरे खावन की दुकानों से मुझे बहुत मिलता है, जिनको तुम इन बेबुनियाद परिंदों पर लगा देती हो, जो पूरा दिन कुछ ना कुछ करने के बजाय बस शोर करते हैं। चाय पीते इसने तंजन कहा। ताज मीना ने हाथ छटके, जैसे कह रही हूँ बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। आगे का क्या सोचा है फिर बच्चों। माहिल की छोटी खाला नौशीन ने कहवा पीते इन तीनों से पूछा। सफ़ेद प्लास्टिक की मेज़ पर फरबा औरत के मुकाबले सारा थी। दाएं तरफ रुबैद था, जो जूस को वापस आए कुछ वक्त ही हुआ था, और बाएं पर माहिल बैठा था। दोनों भाई अपने मोबाइल में मनमग थे। तमाम बाराती वापस जा चुके थे और सिर्फ माहिल की छोटी खाला अपनी शादीशुदा बेटी सोनिया के साथ रुक गई थी। इस वक्त खानदान की एक बड़े की ज़रूरत अहम थी। दोपहर में कुल रखवाएंगे। रिश्तेदार तो इतने हैं नहीं। नाश्ता कर लें तो बरीरा और मैं आसपास पड़ोस में जाकर औरतों को दुआ का वक्त बता आएंगे। बरीरा और सोनिया किचन में मौजूद नाश्ता तैयार कर रही थी, जबकि आगा सुबह से कमरे से नहीं निकली थी। जाते वक्त माहिल की बड़ी खाला से ढेर सारी दुआएं और झोली भरकर आंसू तोहफतन देकर गई थी। और दुल्हन का क्या करना है अब बच्चों। वो मुखातिब तीनों से थी, मगर इनके सगे बच्चों को मसाइल से ज़्यादा फ़ोन प्यारे थे। चाय की चुस्कियां भरते उन्होंने अपनी बंदूकें भी सारा को थमा दी। वो हमारे साथ जाएंगी। मुतमईन सिपाहियों में से एक एकदम होश में आया था। नौशीन ने पहले माहिल को देखा, फिर सारा को। यकीनन ये मशवरा नहीं, फैसला था। लेकिन तुम लोगों ने सिर्फ निकाह का फैसला किया था। निकाह के बाद अब क्या बचता है आंटी। हमारे घर की लड़की है, रुखसत करके ले जा सकते हैं। धुले धुलाए चेहरे वाली सारा एकदम बर्बाद बर बुर्दबार सी लगी। मगर बेटा, इसके अखराज। नौशीन भांजे की जानिब से बोली। हर शख्स अपने हिस्से का रिस्क खाता है आंटी। हम इसे यहाँ छोड़कर नहीं जा सकते, जहाँ इसकी इज्जत का खतरा है। और वैसे भी अकेले वो क्या करेगी। रही बात खर्चे की, तो ये घर इसके नाम है। डबल कराया आएगा और वो इससे अपना गुजर बसर कर लेगी। मगर यहाँ रहना नामुमकिन है। रुबैद ने महज ऐनक के ऊपर से सबके चेहरे देखे और कंधे उचकाए। जब सारा है तो वो क्यों तोप के आगे आए। मेरा ख्याल है कि सारा ये फैसला हाली और इसकी बीवी पर छोड़ देना चाहिए। वो इसे रखना चाहता है या नहीं। फरबा औरत झिझकी। वो मेरे घर में रहेगी, आपके हाले में घर नहीं। जब 15 साल पहले बहन के बच्चों को ले जाने के लिए फैसला मैं आप मेरी माँ के आगे नहीं बोले, तो अब भी आपके पास बोलने का कोई हक नहीं है। छत पर लटकती बेलों ने एक दूसरे को देखा। तोतों ने चहचहाहट समेत सांस रोकी। नल की टप टप में बेख्तियार वक्फा आया। नौशीन हक्का बक्का अपने से आधी उम्र की औरत का अंदाज देख कर रह गई थी, जो बज़ाहिर बेनियाज रहती थी। सालों पुरानी बददयानती पर चोट कर गई थी। ताज दर की बड़ी अब मैं हूँ नौशीन आंटी। यहाँ के फैसले भी मैं लूंगी। इस सारे में जिन दो हस्तियों को फैसले की सूली पर चढ़ाया था, इनमें से एक मुस्तहजिब था और दूसरी अनजान। माहिल इख्तलाफ करना चाहता था, मगर कोई रोब सा था जो इसकी आवाज़ को रोक गया था। अपनी भाभी में दूसरी मर्तबा इसे अपनी खैरख्वाह ताई का रूप नजर आया था। अम्मी, नौशीन की हर तरीद को वक्फा लगा। अब्बू का फ़ोन है। बरामदे की जाली से झांकते सोनिया फ़ोन उठाए हाँ की। जोड़ों पर हाथ रखकर खड़ी होती औरत के चेहरे पर शर्मिंदगी थी। बावर्ची खाने से निकलती बरीरा जज्जाज ने दुपट्टा कसकर कमर पर बांधा।
हाली अपने दोस्तों और अपना नाश्ता ले जाओ। किसी के मर जाने से निज़ाम हयात कहाँ रुकता है। माहिद और समद घर की बैठक में ठहरे थे और यकीनन भाभी रुखसत करवा कर ही जाएंगी। मैंने कितनी मर्तबा कहा है बरीरा नाम मत बिगाड़ा करो। सारा वहीं से बोली। बुला लेने दो नहाली, प्यार से ही तो पुकार रही हैं। बलाखिर रुबैया जजाज के मुंह पर लगी टेप उतरी और वो उकताए हुए अंदाज में गोया हुआ। प्यार से पुकारने और नाम बिगाड़ने में फर्क है। इसका अंदाज बेलचक था। रुबैद ने हंसते हुए आंखें घुमाई। बड़े हौसले वाले हैं ये जो तुम्हें सह जाते हैं। अपनी ही बात पर हंसता वो सारा के चेहरे के उठते रंगों को यकसर नजरअंदाज कर गया था। सुर्ख हेडबैंड वाली औरत की आंखों में उजाड़ और होंठों में खला बना। बेयकीनी एक छोटा लफ्ज था जो उसे रुबैद के रवैये पर हुई। आज से कबल तो इसने सारा की सोच पर ऐसा इजहार न किया था। खैर सब छोड़ो, मेरे पास तुम्हारे लिए ऑफर है। फोन में कुछ खोलते वो मेज पर कोहनियों के बल झुका। सारा की वीरान आंखें अब तक शौहर के चेहरे पर जमी थी। तुम प्रेगनेंसी में ये सब कर लोगी ना? कर तो लोगी ना? सारा, दीप प्रेग्नेंट है? दम बखुद इस्तफसार बेइख्तियार मियाँ बीवी ने सर उठाया। पराठे और अंडे की प्लेट हाथ में लिए घुंघराले बालों वाली लड़की हक्का बक्का इनके सर पर खड़ी थी। रुबैद ने ना सब्जी से सारा को देखा। तुमने अब तक किसी को बताया नहीं? इससे कबल गुफ्तगू का मरहला आगे बढ़ता सारा कुर्सी खिसकाते उठ खड़ी हुई। इसका दिल पत्ते की माने लर्जा था और आंखों के पुष्ट पर आंसू का गोला आ ठहरा था। बरामदे में आते इसने दोनों जानिब देखा। एक कमरे में मेहमान थे और दूसरे में मीना। बलाखिर याद आ ही गया वो क्यों घर में रहने को तरजीह देती थी। बावर्ची खाने में आते वो बेसन पर झुकी। बड़े हौसले वाले हैं वो जो तुम्हें सह जाते हैं। धड़कन पर दोनों हाथ रखते सारा आंखें बंद करते गहरी सांस भरने लगी। ऐसे रिश्ते मुंह जुबानी नहीं टूटते और तुम्हारे कहने से तो बिल्कुल खत्म नहीं होगा। वो शख्स से मुंह फेरते रास्ता बदलती तो शक शकूक में बदलता नहीं, राहों पर आन वारिद होता। तुम्हारा तो रोज का है। पहले लड़ती झगड़ती हो, फिर जब मैं वापस आता हूँ तो खुशी से उछलने लगती हो। शादीशुदा जिंदगी में शौहर से कभी पूछा ही नहीं, हमेशा सुना था। अब पहली बार ऐसा वाकया पेश आया तो सारा समझ न सकी इजहार में क्या कहे। चेहरा हाथों में छुपाते सुर्ख हेडबैंड वाली लड़की ने दोनों होंठ सख्ती से बंद कर लिए। सिसकी अंदर ही दब गई थी। भाभी, कंधे पर इसका हाथ महसूस करते वो एकदम उछली। गंदमी माइल रंगत पर आंसू के गीले निशान थे जबकि भरे होठों की सुर्खी गहरी थी। तासुब से देखते बरीना ने इसे गले लगाया और फिर इसकी पुष्ट सहलाई। आई एम सॉरी भाभी, मगर मैं आपका सच जानती हूँ। सारा की हसासियात में बिजली दौड़ी। मैं जानती हूँ आप माँ नहीं बन सकती। 5 साल से जानती हूँ। इसके कंधे पर थोड़ी रखे औरत मुजस्सम मूरत बनी जो सिर से पांव तक रेजा रेजा होने की नहज पर थी। एक लख्त बरीरा को खुद से दूर करते सारा ने ताज्जुब से इसका नादम चेहरा देखा। वहां बरीरा के सिवा किसी और का भी मलाल में डूबा चेहरा था। हम माजरत ख्वाह हैं, लेकिन हादसे की संगीनी के बाद अब शायद आपकी वाइफ उम्र भर के लिए मां नहीं बन सकती। सर छटकते इसके जहन के से हकीकत की आवाज को भी दूर करना चाहा। मैंने आपकी रिपोर्ट पढ़ ली थी, बरीरा ने इजाफा किया। सारा सर झुकाए माजी के साथ ही झगड़ती रही। मैं नहीं जानती कि आप रुबैद भाई से झूठ क्यों बोल रही हैं, मगर मैं इतना जरूर जानती हूँ कि इस झूठ के नताइज अच्छे नहीं होंगे। मैंने अपना घर उजाड़ा है, आप भी खुद के साथ ये जुल्म न करें। हमदर्दी से कहते इसने सारा का कंधा दबाया। रुबैद तुम्हारे नीम पसली शौहर की तरह बुज़दिल नहीं, और ना ही मैं तुम्हारी तरह अकल से पैदल हूँ। अपना और मेरा मवाजना करने से पहले सोच लिया करो। मैं कहाँ हूँ और तुम कहाँ। बेदर्दी से इसका बाजू चटकते सारा एक कहर आलूद निगाह डालते वहां से निकल गई। इसके रोने का दूसरा ठिकाना गुस्ल खाना होगा। पीछे बरीरा चाह कर भी गुस्सा न कर सकी। यकीनन वो अब तक कल वाले एहसान तले दबी थी। कहाँ हो तुम? मई की नरम गरम सी धूप में आज खरसंदा कोठी के पीछे सब्जे में चहल कदमी को निकली थी। मुलाजमा ने हाथ में फोन था जबकि खुद के हाथ में शिकारी कुत्तों की रस्सियां मौजूद थी। ये दोनों कुत्ते इसी के पालतू थे और लाडले भी। सच बताइएगा, गलती से भी मेरा नंबर मिला है? अपनी वेस्ट कोट के जिप बंद करते नैना खावर पर लुत्फ हुई। एक घर में होते माँ ने मुखातिब नहीं किया था। 2 दिन घर से गायब क्या हुई? ममता तड़प उठी। गलती से भी मिला हो तो शुक्र करो तुम्हारा मिल गया,
کتوں کے بھونکنے کی آواز اونچی ہوئی، ملازم لڑکی کا سانس خشک ہوا۔ کہاں ہو تم اس وقت؟ آڑو رنگ کا نفیس جوڑا اور دوپٹہ زیب تن کی یہ سبز آنکھوں والی افغانی آج بھی روز اول کی مانند تیار ہوئی تھی۔ میں 51 سالہ ایک جوان بیٹے کی ماں ہوں۔ آپ اب بھی مجھ پر کوئی حق نہیں رکھتی۔ فون اٹھاتے وہ شیڈ سے باہر آئی۔ دور تک کھلے ٹریک پر گھوڑے اس وقت کم تھے۔ اس کو میں اپنی بدقسمتی کہوں یا تمہاری خوش قسمتی، لیکن میرے مرتے دم تک تم پر حقوق رہیں گے۔ نہ تمہاری اخلاقیات سیدھی ہے، نہ اسلامیات۔ ملازمہ نے کرسی رکھی تو اس پر آرام دہ ہوئی۔ خرسندہ نے پھر بھی اس کے ہاتھ سے فون نہ لیا۔ آپ واقعی مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہیں یا بس میرا دل جلانے کو بولتی ہیں؟ وہ مخموم تھی۔ ٹریک پر ایک مرد اپنی گھوڑی کا سر محبت سے سہلا رہا تھا۔ میں تم سے نفرت نہیں کرتی، بس باقی اولادوں جتنی محبت نہیں کرتی۔ کیا سنگ دلی تھی کہ ایک ماں نے مروت نبھانے کی غرض سے بھی بیٹی کا دل رکھنے کی بجائے اس پر دستبرداری دی تھی۔ بوٹاکس اور فلر سے بھرے چہرے پر تاثرات اکڑے ہوئے تھے۔ البتہ نینا نے آنکھیں سرخ ہوئی تھی۔ نخوت سے اس نے گھوڑی اور اس کے مالک سے نظر پھیر لی۔ میں نے یہ بتانے کے لیے کال کی ہے کہ تمہارے بیٹے کا رشتہ آیا ہے۔ اپنی دارا کی تاریخ تو پکی ہو گئی ہے۔ اب تم ذرا اپنے بیٹے کا بھی کچھ سوچو۔ 33 کا ہونے والا ہے۔ میں آپ کی جیسی ماں نہیں ہوں بی بی جان۔ میرا بیٹا آزاد ہے، جب چاہے اور جس سے چاہے شادی کرے۔ کچھ اور کہنا ہے یا میں کال رکھوں؟ وہ رو رہی تھی۔ اس کی گیلی آواز میں کوئی شک نہ تھا کہ وہ آنسو بہا رہی ہے۔ خرسندہ چہرہ پھیرے چوٹی کے نزدیک بہتے آبشار کو دیکھتی رہی۔ طبیب نے اسے ننگے پیر نم گھاس پر چلنے کا مشورہ دیا تھا۔ افاقہ ہوا تھا اور اب وہ اگلی ملاقات میں اس طبیب کے پاس ہرگز نہ جائے گی۔ کچھ دیر بیٹی دوسری طرف روتی رہی اور ماں اس کی جانب خاموش رہی۔ فون اٹھایا، ملازمہ کا ہاتھ چل ہوا تو اس نے پلٹ کر ساتھ آئی دوسری کو دیکھا، جو کتوں کے ڈر سے اس کندھے سے لگے تھی۔ سلسلہ کال منتقل ہوا اور آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر بیٹھی نینا افسردگی سے مسکرائی تھی۔ خرسندہ نے تخلیہ کیا تو ملازمہ نے شکر کرتے ہاتھ پہلو میں گرایا۔ مالدیو اور اپنے مداح کو یوں ہی سوالوں میں گھرا چھوڑتے۔ نینا 2 دن قبل چترال آئی۔ جب اسے ذوالقرنین حد سے زیادہ یاد آتا تو وہ چترال کی جانب روانہ ہو جاتی۔ وہ پہلی مرتبہ اگر اس کے ساتھ کہیں گئی تھی تو چترال تھا۔ وہ آخری مرتبہ اگر کہیں گئے تھے تو وہ بھی یہی جگہ تھی۔ قسمت کا اتفاق بھی نرالا تھا کہ اب زندگی کی ہر اچھی یادگار کا باعث اس کا مرحوم شوہر تھا۔ میں یہاں آخری مرتبہ آئی ہوں، اس کے بعد نہیں آؤں گی۔ جب تم میرے لیے نہیں رہے تو تمہاری یادیں بھی میری نہیں۔ مور محل میں نینا خاور کے موجود ٹھکانے سے سب واقف تھے، اس کی اپنی اولاد بھی۔ چلے مس نینا، اس کے گرد وہ نائب سے قریب آتے سے بلایا۔ خود کو سنبھالتے وہ خود کھڑی ہوئی تو اس کے چہرے پر اب محض خطگی تھی۔ 50 کے ہنسا عبور کرنے کے باوجود بھی اس کی زندہ دلی قائم تھی۔ پہاڑوں میں گھڑ سواری کرنے کو وہ تیار تھی۔ یہاں سے ہزاروں میل دور ہیبت ناک سے 3 منزلہ سفید کوٹھی تک آؤ۔ خرسندہ خاور اب بھی بہتی ندی کو بلندی سے دیکھ رہی تھی۔ آخر اس کی مشقت کا تو کہیں اختتام تھا۔ پھر خرسندہ کی رہائی کب ہوگی؟ مجھے بیٹا چاہیے جلیل۔ یہ اس کے خوشحال دنوں کی یاد تھی۔ شیشے کو دیکھ کر کھنکی کرتا اس کا خاون چہرہ۔ اللہ کی رضا ہے خرسندہ، اس میں بندے کی کیا چلنی؟ چاول چنتی عورت نے خفگی سے ناک چڑھائی۔ اس کی بیوی حمل کے 3 ماہ میں تھی۔ ہاجرہ کی پیدائش کو 7 سال بیت چکے تھے اور اس دوران یہ خواہش اس کے لبوں پر پہلے کبھی نہ آئی تھی۔ تمہیں بیٹے کی اتنی آرزو کیوں ہے؟ وہ پرتجسس ہوا۔ گھر کے صحن میں آمنے سامنے بیٹھے وہ موسم سردا کی دھوپ میں آنکھیں چھوٹی کیے ہوئے تھے۔ عورت ذات کمزور ہوتی ہے جلیل، وہ فطرتاً بزدل اور کم ہمت ہوتی ہیں، جن کو پالنا ایک زحمت، بہادری اور بزدلی صفات ہے اور صفات کا جنس سے کوئی تعلق نہیں۔ چاول چننے میں اس کی مدد کرتے جلیل آگے ہوا۔ بیٹا ہو یا بیٹی، میرے لیے تو بس اولاد ہے۔ خرسندانے سے دور ہٹاتے پرات اپنی طرف کی۔ ماضی کی ایسی بہت سی یادیں اس کے جینے کا آسرا تھی۔ حال میں چڑھائی سے اوپر آتے خرسندہ خاور نے دور سے آتے غوث علی کو دیکھا۔ مناسب قامت مگر مضبوط جسامت والا پٹھان اب مالکن کے ہاتھ سے جانوروں کا سارا
जानवरों का कारसा थाम रहा था। तुम इनका ख्याल नहीं कर रहे हो गौस अली? इनके सामने महल में एक मुकीन फरार हो गई और उन्होंने तुम्हें कानो कान खबर न दी। कुदरती सुर्ख सफ़ेद चेहरा इस वक्त कुछ मज़ीद लाल हुआ था। मुलाजिम गद्दी नशीन के सगे होते हैं गौस, वरना विरासत में बैठा तो हर कोई खुद को अगला सदर समझता है। वो किस जानिब इशारा कर रही थी ये समझने के लिए इसकी उम्र कच्ची थी मगर तजुर्बा पक्का। बेहतर बीबी जान, खरसंदा की निगाहें काफ़ी देर तक शिकारी पालतू का पट्टा खींचकर दूर जाते मुलाजिम की पुश्त पर मरकूज रही। वो चला गया तो मालकिन भी हकीकी जिम्मेदारियों की जानिब लौट आई। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तो हमें याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।